السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ناظرین تھی ویڈیو کی وچان یتھ مزے لوگ ودان زیادہ پریشان کیونکہ سکرین سائڈ طرف تھی فوٹو وچان اکس لکٹس بائی سم زن ابرار اس نام یہ اسمت یعنی کہ کائٹ گانڈ بیٹ اسمت یہ چلان دمس پورس پہ مگر یہ آمت بون گھس تم پہ ڈیتھ سپز مجھے تو یہ زن یہ ابرار صاحب اہد خطر کر کے تمام دعائیں مغفر تاکہ اللہ تعالیٰ کرے جنت الفردوس عطا بیم زن اہد لواکن اہد گرک خاص کر اہد مول موج اللہ تعالیٰ دن صبر جمیل باقی ویڈیو کرو زیادہ شیئر تاکہ تمام لکن تام